अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। बलूचिस्तान में इंतखाबी नताइज, मुबैना धांधलियाँ, किस्से कहानियाँ जारी हैं। आज ज़हूर बुलैदी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसने एक दावा किया है कि मैं गुज़िश्ता 10 बार मैं इस नशिस्त से मैं अपना जीत के आया हूँ। इसकी हकीकत थोड़ा सा बता देंगे आपको कि कितनी बार वो जीत के आए हैं, और फिर 2 फ़ोटो 2 कहानी मैं आपको सुनाऊँगा। उन दोनों फ़ोटों की बैकग्राउंड वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। फ़ोटो क्या हैं, उनका कहानी क्या है। अच्छा, हब में दोबारा गिनती पर फायरिंग हुई है, बड़ी चपकलिश हुई है। आर.ओ. साहब जो है वो बीमार पड़ गए हैं। पूरी तफसील आपके सामने रखेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फ़ीडबैक देना है और घंटी का बटन ज़रूर दबाना है। अच्छा जी, सबसे पहले 2 फ़ोटो 2 कहानियाँ। इसमें एक फ़ोटो है जी, एक बंदे ने एक अपने सोशल मीडिया के उस पर एक फ़ोटो लगाई है। उसने कैप्शन लिखा है। कैप्शन उन्हें यह लिखा है कि मेरी बेटी पैदा हुई है 2 फरवरी को। मैंने उसका नाम रखा है मारंग बलोच। बंदा पश्तून है, काकर ट्राइब से उसका ताल्लुक़ है। अच्छा, फिर उसने साथ में लिखा है कि मैंने बेटी का नाम महारंग बलोच काकड़ लिखा है, यानी महारंग काकड़ हो सकती थी ना, बलोच उसके बाद काकड़ लिखा है। इसे कहते हैं ना इम्प्रेशन, एक इम्प्रेशन, इंस्पायरेशन इसे कहते हैं एज ए लीडर। अगर इस सदी मतलब 2024 या 23 की बात करें, नई लीडरशिप आजकल पैदा होना बड़ा मुश्किल हो गया है। आज की नई लीडरशिप क्या है जी, इलेक्शन लड़ना है तो वोट बटोरना है, ये लीडरशिप नहीं होती, ये वक्ती एक सियासत होती है। लीडरशिप ये जो, अगर मौजूदा दौर की मैं बात करूं, बल्कि बलूचिस्तान के पाकिस्तान की 75 साल मैं अगर इस तारीख की मैं बात करूं, बलूचिस्तान में मारंग बलोच ने बड़ी मेहनत जद्दोजहद के बाद एक इंस्पायर बन गई है लोगों के लिए। ना कोई वोट, ना कोई इलेक्शन, ना कोई लालच, ना कोई कुछ भी नहीं। तो बलोच अपनी जगह, पश्तून भी काफ़ी हद तक जिनसे हम मिलते हैं वो इंस्पायर हो गए मारंग बलोच के इस स्ट्रगल से। आप उसके स्ट्रगल से इख्तलाफ रख सकते हैं, आप उसके हिमायत कर सकते हैं, वो अपनी जगह, लेकिन जिस लीडरशिप में क्वालिटी हो कि वो इंस्पायर करना शुरू कर देना लोगों का, तो उसको फिर रियल लीडर आप कह सकते हैं। दुनिया में कई लीडर गुजरे हैं, तो आज तक उनका जो नाम लिया जाता है ना, वो ये नहीं लिया जाता कि किस जमात ने किस सन में कितनी सीटें, कितनी नशिस्तें वो जीत के आया या असम्बली में पहुंचा है। तारीख़ का जब भी ज़िक्र होता है ना, तारीख़ में जिन्होंने तारीख़ बनाई है, वो ये कभी नहीं देखा जाता कि अमेरिका की आप तारीख़ लें, आप कभी कह सकेंगे कि जी फ़लाना प्रेसिडेंट ने इतने सीटें ली हैं। दुनिया में किसी भी लीडर के बारे में जब बात होती है तो वो ये नहीं कहा जा सकता, या ये मिसाल नहीं दी जाती कि उसने फ़लाना सन में इतना ज़्यादा जो है वो पार्लियामेंट में लोगों को कामयाब करवाने में कामयाब हुआ और पार्लियामेंट में इतनी बड़ी अक्सरियत से आया। ये नहीं कहा जाता है। उनके किरदार और उनकी मेहनत की वजह से उनको पहचाना जाता है। तो मेरा ख्याल है, आप बलूचिस्तान लें, KPK लें, आज तक हम जिन लीडरशिप की हम जिक्र करते हैं ना, आज तक हम बादशाह खान के बारे में कोई नहीं कहेगा कि जी इतनी सीटें वो लेके आए असम्बली में। गौसफर बीजंजो के बारे में कभी ये नहीं कहा जाएगा कि जी वो इतनी सीटें लेके आए। खैर बशमरी के बारे में भी ये नहीं कहा जाएगा। GM सिंध के बारे में भी ये नहीं कहा जाएगा। सरदार अताउल्लाह मेंगल के बारे में भी नहीं कहा जाएगा ना। सीटों के बारे में तो नहीं कहा जाएगा, तारीख ये नहीं लिखी जाएगी कितनी सीटें लेके आए हैं। आज तक हमारे मुआशरे में उनका ज़िक्र होता है
تو وہ سیٹ نہیں ہوتے، ان کا ایک کردار ہے سیاست، اور سیاست کا نام سیٹ جیتنا بھی نہیں ہے، نشستیں جیتنا نہیں ہے۔ جب الیکشن ہو رہے تھے اس سے پہلے میں نے کئی بار عرض کی کہ جب لیڈرشپ لوگوں کے ساتھ کھڑی ہو نا تو پھر لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ ہم نے ان 3-4 سالوں میں دیکھ لیا نا، آپ کا یہ مولانا ہدایت الرحمن صاحب، کیا اس کے پاس کیا تھا، یہ کیا ہے اب تک؟ لوگوں کے امنگوں کے ساتھ کھڑا رہا، ان کی ترجمانی کی، لوگوں نے ان کو سر آنکھوں پہ بٹھا لیا۔ وہ الگ بات ہے، وہ اب بعد میں کہیں سلپ ہو گئے، وہ الگ بات ہے۔ تو میرے خیال میں مہارنگ بلوچ اس لیے لوگوں کے لیے انسپائر بن گیا ہے کہ ان کا ایک رول وہ سمجھتے ہیں کہ ایک رول پلے کر رہا ہے بلوچستان کی سیاست میں۔ اور دوسرا جو پکچر میں نے آپ کو کہا کہ تصویر ہے، یہ تصویر ہے جی شاید نصیر آباد سے ایک نو منتخب ایم پی اے ہے جماعت اسلامی سے، شاید جماعت اسلامی کا بلوچستان کی تاریخ میں پہلا ایم پی اے ہوگا جو جیت کے آیا ہے۔ اچھا، اس کے بارے میں آپ سوشل میڈیا میں آپ جا کے دیکھیں نا، عجیب قسم کی جو ہے ایک منطق ایجاد کی جا رہی ہے۔ ایک تو جی غریب طبقے سے ہے تو وہ ایک بڑے خانوادے کو ہرا کے آئے ہیں وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے اپنی جگہ۔ کل میں ایسے ایک فوٹو میری نظر سے گزری، بندہ بیٹھا ہوا ہے، میں نام بھول گیا اس کا، اس نو منتخب ایم پی اے کا، تو انہوں نے بیٹھا ہوا ہے تو اس کا جو ہے وہ جراب جو ہے وہ پٹی ہوئی ہے، اس کی انگلی نظر آ رہی ہے، بڑی انگلی۔ تو نیچے آپ کمنٹس پہ جائیں، لوگوں کے عجیب آرا سامنے آ رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب وہ ایم پی اے اتنا غریب ہے اپنا ایک جراب نہیں خرید سکتا، یا ایک ایسا پرسیپشن کریٹ کیا جا رہا ہے کہ جی یہ بندہ تو بالکل مرا ہوا تھا، مطلب فائنینشلی بالکل ختم تھا، اس کے پاس تو کھانے کو بھی نہیں ہوگا، پہننے کو بھی نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا۔ جب یہ بندہ 150 روپے کا وہ جراب نہیں خرید سکتا تو اس کی حالت تو بہت بری ہوگی نا، بہت پتلی ہوگی نا۔ وہ ایک بڑے خانوادے سے، یہ خاندانی جو ہے اس سے جیت کے آیا۔ سوال یہ نہیں ہے اس کا جراب پٹا ہوا ہے، سوال یہ ہے یہ تو ابھی منتخب ہو کے آیا ہے اسمبلی، یہ جب اسمبلی سے بعد 5 سال کے بعد نکل کے واپس گھر جائے گا تب اس کی جراب کی آپ تعریف کریں۔ تب پٹی ہوئی اگر جراب کے ساتھ یہ واپس اپنے گھر چلا گیا، تعریف تب بنتی ہے۔ ہم نے ادھر دیکھا ہے اسی کوئٹہ شہر میں ایک بندہ اسی طرح جو آج پیپل پارٹی کو اس طرح اٹھایا جا رہا ہے، ایک دور تھا 2008 میں ایسا ہی صورتحال تھا جو آج ہے، پیپل پارٹی یوں برحال اس ٹائم ایک ایم پی آیا تھا، نئے پہلی بار وہ کامیاب ہو کے آیا اور میرے خیال میں آخری بار کامیاب ہو، اس کے بعد تو میں نے نہیں دیکھا ہے اس کو۔ ہم بلوچستان اسمبلی کی تمام جو ایونٹ ہو رہا تھا، ہم اس کے کوریج کے لیے ظاہر ہے کہ ایز اے رپورٹر وہاں موجود تھے، تو ایک بندہ آیا آٹو رکشے پہ اتر گیا، تو ظاہر ہے کہ پہلی بار آیا تھا، بہت سے لوگ اس کو جانتے نہیں تھے، معلوم ہوا کہ جی فلانا حلقے کا کوئٹہ کا ایم پی اے، میں نام نہیں لینا چاہتا۔ وہ رکشے سے اترا، اس ٹائم چونکہ سوشل میڈیا اتنا نہیں تھا، تو اگلے دن اخباروں میں میگزین میں اس کی فوٹو چھپی، رکشے کا فوٹو ہے جی، بندہ اتر رہا ہے تو بڑا غریب بندہ ہے، مڈل کلاس ٹائپ کا بندہ ہے، اور یہ جو اسمبلی رکشے میں آیا ہے، وہی بعد میں وہی بندہ وزیر بنا، یہی بندہ جو رکشے پہ آیا تھا۔ 5 سال کے بعد ان کی حکومت ختم ہو گئی۔ اس وقت یورپ کے کسی کنٹری میں، مجھے یاد نہیں آ رہا، اس کا بھائی ادھر سیٹل ہے، بچے ادھر ہی سیٹل ہیں، آتا جاتا رہتا ہے، کوئٹہ میں نظر آتا ہے ہمیں، لیکن اس کے پورے خاندان جو ہے نا وہ یورپ میں سیٹل ہے۔ جو بندہ رکشے میں آ کے آیا ہے، کیا اس کے پاس اتنی حیثیت اس وقت موجود تھی وہ یورپ میں جا کے سیٹل ہو جائے؟ اگر ایک بندے کی اتنی حیثیت تھی وہ یورپ میں سیٹل ہو جائے تو وہ ایک گاڑی بھی خرید سکتا تھا۔
ایک گاڑی بھی افورڈ کر سکتا تھا, وہ ایک گاڑی میں آ سکتا تھا 2 لوگوں کے ساتھ جیسے باقی آئے ہیں. تو اس کا مطلب اسی کابینہ, اسی 5 سال کی مرہونی منت ہے نا, وہ بعد میں جا کے کروڑ پتی بن گیا. ابھی اس کے بارے میں بھی دیکھا جائے گا نا, جماعت اسلامی کے جو بھی کامیاب ہوا ہے, یہ جب 5 سال کے بعد حکومت کرنے کے بعد ختم ہو جائے گی ٹینیور نا, اس کے بعد پھر آپ اس کا حساب, آج کا حساب کتاب اپنے پاس رکھیں, 5 سال کے بعد پھر اس کا حساب کتاب لا کے سامنے رکھ لیں, تب پتہ چلے گا کہ کتنی ایمانداری کیا ہے اور غربت کیا ہے وغیرہ. اچھا جی, آتے ہیں تیسرے, میں نے کہا جی ظہور بلیدی پہ ہے نا. ظہور بلیدی سے پہلے میرے خیال میں دریجی ہب کی بات کرتے ہیں. ہب میں 2 دن سے ہم سن رہے ہیں کہ جی یہ جو حلقہ ہے دریجی اور ہب کا, اس میں دوبارہ گنتی یا ووٹوں کی گنتی دوبارہ شروع ہوئی ہے پرسوں رات کو, کل. تو یہ سلسلہ جاری ہے اور دونوں فریق ایک دوسرے پہ ٹپا ماری کا الزام لگا رہے ہیں. مطلب بھوتانی برادران اور دوسری طرف جو ہے ہمارا ایک پیپل پارٹی کا ہے علی حسن زہری, سندھ میں اس کو علی حسن بروئی کہا جاتا ہے, تو بلوچستان میں علی حسن زہری. اس کے درمیان سننے میں یہ آ رہا ہے کہ کوئی 12-13 ہزار ووٹ بوگس اس حلقے سے بوگس ہیں اور ٹپے مارے گئے ہیں. ابھی اس کی حقیقت ظاہر ہے دوبارہ گنتی پہ یا جو ہے نادرا سے آپ ویریفائی کریں گے تب پتہ چلے گا انگلی وغیرہ کا. لیکن فریقین کے درمیان ایک بہت بڑی جنگ چھڑ گئی ہے, فائرنگ ہوئی ہے. اطلاع یہ ہے کہ ایک بندہ زخمی ہوا ہے اور سردار صالح بھوتانی چونکہ اس حلقے سے وہ اب تک کامیاب قرار پا چکے ہیں, اس کے بیٹے سمیت کوئی 40 افراد کے خلاف FIR درج کیا گیا ہے. جنرل پرسیپشن یہ ہے کہ ہب کے بعد, ہب میں اگر واقعی میں یہ رزلٹ چینج ہو جاتا ہے یا جو بھی بتایا جا رہا ہے کہ جی اس میں دھاندلی ہوئی ہے, ٹپا مارا گیا ہے دریجی وغیرہ میں, اگر یہ بات سچ نکلتی ہے, سردار صالح بھوتانی کی جگہ علی حسن زہری صاحب کامیاب ہو جاتے ہیں, تو اس کے بعد آج مجھے کسی دوست نے کہا کہ دوسرا جو حلقہ ہوگا جس کی پوزیشن ایسی ہی ہوگی جیسے ہب کی ہے, وہ ہوگا آواران, جہاں پہ نیشنل پارٹی کے خیر جان بلوچ صاحب کے اب تک جو ہے وہ MPA قرار پا چکے ہیں ابھی تک. تو اس کے مد مقابل سابق وزیر اعلیٰ میر قدوس بزنجو صاحب ہیں, ان کا بھی دعویٰ یہی ہے کہ جی آواران میں بھی ٹپا ماری ہوئی ہے, کوئی 7-7.5 ہزار ووٹوں کی ٹپا ماری ہوئی ہے. اگر ہب والا معاملہ کلیئر ہو جاتا ہے, مطلب رزلٹ بدل جاتی ہے, سردار صالح بھوتانی کی جگہ علی حسن زہری آئیں گے, تو عین ممکن ہے کہ آواران میں یہی کچھ ہو, پھر کل کلاں میر قدوس بزنجو دوبارہ MPA بنے اور خیر جان بلوچ صاحب جو ہے وہ ناکام قرار پائیں. یہ ممکن ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے. اس طرح اور بھی بہت سارے حلقے ہیں, شاید ان میں بھی وہ سانپ اور سیڑھی والا نا وہ کھیل جاری ہے. اب آتے تھے ظہور بلیدی صاحب. ظہور بلیدی صاحب نے, بلکہ پیپل پارٹی کے لیڈرشپ نے آج کوئٹہ پریس کلب میں پریس کانفرنس کی ہے. اس میں علی مدد جتک صاحب, جمال رحسانی صاحب, ملک شاہ صاحب, ان کا بیٹا عبید گرگیش صاحب, باقی لوگوں نے پریس کانفرنس کی ہے. باقیوں نے خیر اپنی اپنی باتیں کی ہیں, لیکن ظہور بلیدی صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے. میں نے کہا چلو اس پہ تھوڑا سا معلوم کریں کہ یار واقعی ایسا ہے. ظہور بلیدی صاحب کہتے ہیں کہ یہ ویڈیو دیکھیں ذرا, ویڈیو وہ کیا کہہ رہے ہیں. اب شور کس بات کا, کیا میں پہلی دفعہ اپنا حلقہ جیتا ہوں؟ 10 دفعہ میں اپنا حلقہ جیت چکا ہوں, 3 دفعہ تو میں خود آ رہا ہوں. اسی طرح حاجی صاحب پہ بھی اعتراض ہے کہ جی وہ باہر کے ہیں. کیا پاکستانی کنسٹیٹیوشن میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ بندہ جو ہے جہاں کا ہو ادھر سے الیکشن کنٹیسٹ کرے؟ ظہور بلیدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں
10 बार इस हलके से कामयाब होता आया हूँ। अभी इस 10 बार का मैंने तो रिकॉर्ड चेक करवाया, कहीं से इधर उधर मालूमात लेने की कोशिश की, जो मुझे पता है वो भी मैंने यकजा करने की कोशिश की। कहीं से कोई ऐसी रिकॉर्ड मेरे पास नहीं आई है कि ज़हूर बुलेदी साहब 10 बार बुलेदा के हलके से कामयाब होके आए हैं। एक शायद अर्ली 90 में वाजा अय्यूब बुलेदी साहब अर्ली 90 में कामयाब हुए हैं। वो जो है ज़हूर बुलेदी साहब के मेरे ख़्याल में चाचा लगते हैं रिश्ते में। उसके बाद असलम बुलेदी साहब कामयाब हुए हैं 2 बार। अगर वो सब ख़ानदान की बात कर रहे हैं तो उस हवाले से मैं बात कर रहा हूँ। तो 2 बार, ये तीसरी बार है ज़हूर बुलेदी साहब आए हैं। ठीक है, अभी फ़र्क क्या है? अय्यूब बुलेदी साहब BNM के टिकट पे कामयाब होके आए हैं। असलम बुलेदी साहब भी BNM के प्लेटफार्म पे कामयाब होके आए हैं। उसके बाद अय्यूब बुलेदी साहब का साहिबजादे थे फ़तेह बुलेदी, उससे पहले उनके और बड़े भाई थे जो बाद में फ़ौत हो गए, वो आए। वो और फिर 2001 में आपका बुलेदी साहब, अपना ज़हूर साहब, वो कामयाब होते हैं। इन तमाम ये पीरियड आप देखेंगे ना, अगर 10 साल बनते हैं, 10 बार होता है या 5 बार बनते हैं, वो एक पार्टी प्लेटफार्म है जिसका नाम BNM है, नेशनल पार्टी है। उस प्लेटफार्म से वो जीत के आए हैं। उमूमन लोग पार्टी प्लेटफार्म से जो है जब ज़रा कि कामयाब होते हैं तो वो पूरा क्रेडिट पार्टी का होता है, फ़र्द का नहीं होता। क्योंकि उस टाइम ये भी तो सूरत हाल नहीं थी ना, हर 5 साल के बाद हुकूमत ये पार्टियां बदल दो, इस तरह तो नहीं थी ना कि एक बंदा कहता है कि जी मैं इलेक्टेबल हूँ या मुझे कहीं से सहूलत हासिल है, मैं टप्पा मारूंगा। ये तो 1900 से लेकर, जब तक मुझे याद पड़ता है 1900 से 2000 2005-6 तक, ये तो हमने कभी सुना नहीं था। ये तो 2008 के बाद शुरू हुई है ना ये टप्पा मारी, ये पार्टियां बदलना वगैरह, समझ गए? तो अगर वो ज़हूर बुलेदी साहब गिन रहे हैं तो जी उसमें फिर क्रेडिट होता है पार्टी का, ख्वाह वो नेशनल पार्टी हो या BNM हो, वो क्रेडिट उन पार्टियों को जाता है, मतलब पार्टी प्लेटफार्म को जाता है ना। उसके बाद अगर 2018 में ज़हूर बुलेदी साहब कामयाब होके आए हैं, वो बाप पार्टी से। ज़रा बाप पार्टी का तो कोई मकरान में कोई ढांचा मांचा नहीं है, उसमें सहूलत मिली है ज़हूर बुलेदी साहब को, ये ओपन सीक्रेट है, किसी हर एक को पता है। इस दफ़ा जब हुआ है इसमें भी सहूलत मिली है, ये भी ओपन सीक्रेट है। अभी ये ऐसा क्यों नहीं किया जाता कि ज़हूर बुलेदी साहब एक चैलेंज दे देते जान बुलेदी साहब को, उनके मध्य मुकाबले में जान बुलेदी साहब थे, ओपन चैलेंज दे देते कि जी चलें आएँ, वोट गिनवाते हैं कि आप कितना वोट लेके नाकाम हुए हैं या मैं कितना वोट लेके कामयाब हुआ हूँ। ये चैलेंज दे देते तो ज़हूर बुलेदी साहब का मेरे ख़्याल में वो बातों में एक वज़न आ जाती। अगर ये नहीं चैलेंज दे सकते तो फिर ज़हूर बुलेदी साहब बज़ाते ख़ुद कभी भी 10 बार कामयाब होके नहीं आए हैं। अगर ख़ानदानी कामयाबी अगर कहें तब भी 10 बार नहीं बनते, समझ गए? तो अगर 10 बार बनते भी हैं तो वो 2 पीरियड छोड़ के बाकी टोटल पीरियड जो है ये एक पार्टी प्लेटफार्म को क्रेडिट जाना चाहिए। बहरहाल एक जंग मकरान में भी है इलेक्शन के ऊपर नीचे होने का, और पूरे बलूचिस्तान में जारी है। ये मेरे ख़्याल में अगले 8, 10, 15 दिन तक ये ऐसे ही चलता रहेगा। उसके बाद शायद ये ऊँट किसी करवट बैठ जाए। तो कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।